हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा जो आज का अफसाना है, तुम आम हो या आम, जिसकी राइटर है हंसा कमर। चलिए चलते हैं अफसाने की तरफ। तुम आम हो या आम, जिंदगी के बाजार में कुछ भी बासानी नहीं मिलता। बस बहुत सा वक्त, मेहनत और ताकत पोशीदा होती है। लेकिन ये भी हकीकत है कि जब जब तक ये बात समझ में आती है, तब तक हम बहुत कुछ गंवा चुके होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे फर्क मीर के साथ हुआ। इसने जिंदगी में जो कुछ हासिल किया, सब अनथक मेहनत के बाद। गुज़श्ता 55 सालों में अगर इसने कोई बात सीखी थी, तो वो फ़कत ये एक जुमला था कि कामयाबी सस्ती नहीं। इसकी कीमत क्या है, ये सवाल आज पहली बार किसी ने इससे किया था। वो सामने खिड़की से नजर आते वक्त में फैले आम के दरख्त को देखते हुए एक यकदम चौंकी, तो इसके पहलू में बैठी सायरा के लहजे में तजस्सुस और जानने का इश्तियाक बराबर झलक रहा था। कीमत, उन्होंने लफ्ज़ कीमत पर जोर देकर एक बार फिर पूछा। शायद वो अपनी 55 साला जिंदगी से जवाब खोजने की तकतूम करना चाहती थी। बिल्कुल गिरीनी दुनिया में हर चीज़ की कोई ना कोई कीमत होती है। और अभी आपने कहा कि कामयाबी सस्ती नहीं है, तो फिर इसकी कीमत तो कोई कीमत होगी ना, जिसे चुका कर हम इसे हासिल कर सकते हैं या फिर शायद ख़रीद सकते हैं। सारा ने टांग पे टांग रखे मोबाइल इस्तेमाल करते बड़े आमियाना से अंदाज में वजाहत की। फरहन ने इसके शफाफ चमकते चेहरे को बगौर देखा। आज की नस्ल कितनी मल्टीटास्किंग है, हर काम एक साथ करना चाहती है। इन्हें इसका ये अंदाज को ज़्यादा भाया नहीं। वो मोबाइल इस्तेमाल करते हुए ज्ञान समेटना चाह रही थी। उन्हें यकदम अपना वक्त याद आ गया, जब उस्तानी साहिबा हम कलाम होती तो किसी की मजाल जो साथ कोई दूसरा काम कर ले। हम तो सारे काम काज छोड़कर बस पूरी तवज्जो के साथ ज्ञान समेटने की चाह में रहते थे। और एक आज की नस्ल है, सब कुछ एक साथ समेटना चाहती है कि इनकी एक मुट्ठी में झट सब समा जाए। और सॉरी गिरीनी, ये रख दिया मैंने अपना मोबाइल। अब प्लीज़ जवाब दे दें। सारा को इनकी खामोशी और संजीदगी देखकर खूब अंदाज़ा हो गया कि वो किस लम्हे के इंतज़ार में है। इस बात पर वो इसे अपनी बात टोक चुकी थी कि अब उन्होंने उसे कुछ भी कहना छोड़ दिया था। वो चाहती थी कि वो लबों की इस पार की ज़ुबान समझकर गुफ्तगू के आदाब अब खुद ही सीख जाए। जिस दिन तुम खामोशी की ज़बान समझ जाओगी ना सारा बेटा, इस दिन तो इल्म की हासिल रूह को पा लोगी। होंठों पर मध्यम सा तबस्सुम बजाय सजाए इसका गमगीन लहजा। इन्हें अच्छा लगा था कि इनकी पोती इसके बंद होंठों की बात बखूबी समझ गई है। सायरा ने मोबाइल सामने पड़े बड़े से शीशे के टेबल पर धरा और एक बार फिर भरपूर इश्तियाक से इन्हें याद दिलाया। तो कामयाबी की कीमत क्या हुई फिर? इस बार इसके लबों पे लगे लिप ग्लॉस से भी ज़्यादा इसकी आंखों में कुछ जानने की गहरी चमक थी। इसके लवाजमात में कुर्बानी, शौक, लगन, सब्र, तजस्सुस और वक्त शामिल है। तुम कुछ हासिल करना चाहते हो, तो क्या तुम में इतनी सकत है कि उसे पाने के लिए तुम सब कुछ कुर्बान कर सको? तुम जो करना चाहते हो, तो इस काम को लेकर तुम पुरजोश हो? जब तुम इस काम को शुरू करो, तो बोर हुए बिना क्या तुम इस काम पर बेपनाह वक्त सर्फ कर सकते हो? अगर तुम पे दर कामयाबियाँ मिली, या किसी वजह से देर हो जाए, या काम में निखार के लिए मज़ीद मेहनत की ज़रूरत हो, तो क्या तुम इसके लिए सब्र कर सकते हो? इसके रिज़ल्ट के लिए जल्द बेसब्रे तो नहीं हो जाओगे? क्या तुम्हारा दिल चाहता है कि तुम अपने काम पर नई तहकीकात करो, इसे खुलकर अपने हर पहलू से जानने की कोशिश करो? क्या तुम इस काम को अपना वक्त हता के अपनी तमाम ज़िंदगी दे सकते हो? अगर तुम ये सब कर सकते हो, तो वहाँ तुम कामयाब हो। तुमने इस कामयाबी की कीमत अदा कर दी है। उन्होंने सामने लगे आम के दरख्त पर नजरें टकाईं। 2 पल की खामोशी साथ लेने के बाद जवाब नहायत संजीदे और मतानत से दिया था। पहली बार उन्होंने गौर किया कि आम पक चुके थे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे इस सवाल का जवाब इनके ज़हन में पक चुका था और ज़ुबान से बराबर अदा भी हो चुका था। गिरीनी, आप एक काम को अपनी सारी जिंदगी देने की बात कर रही हैं। सारा के माथे पर बल नमूदार हुए थे। वो नासमझी से कह रही थी। कुछ था जो उसे नागवार गुजरा था। हाँ, मैं एक काम को सारी ज़िंदगी पर मुहित करके इससे बहुत सा तजुर्बा समेटकर हकीकी कामयाब होने की बात कर रही हूँ। उन्होंने नी मुस्कुराते हुए इसी की बात की तौसीक की थी। रास्ता बाहर से एक पका हुआ आम लेकर आओ। और फिर किचन में काम करती मुलाजमा को आवाज़ देकर हुक्म सादिर करने लगी थी। सारा को गिरीनी कभी समझ में नहीं आती थी। वो एक कामयाब खातून थी। कैनेट कॉलेज में लिसानियात की नामी गिरामी प्रोफेसर रह चुकी थी। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर 20 किताबें लिख चुकी थी और इनके जाने में कितनी पेपर पब्लिश हो चुके थे। वो हर बार जब भी इससे मिलने आती थी, तो इस तरह की किसी गुफ्तगू में उसे फंसा कर चली जाया करती थी।
اوپر سے ماما اور پاپا اس بات پر اتنا خوش ہوتے تھے کہ ان کی بیٹی گرینی کے ساتھ وقت گزارے، ان سے کچھ سیکھے، مگر سارا وہ بہت ویران کی اس طرح کی فلسفیانہ گفتگو کو ہضم نہیں کر پاتی تھی۔ اس کے لیے اپنا وقت بہت قیمتی تھا۔ کالج کے بعد تو اس کے اپنے پلانر ہوتے، کبھی اسے اپنے دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ پر جانا ہوتا، کبھی شاپنگ پہ، کبھی آرٹ گیلری، پھر بھی گھر بیٹھ کر پڑھائی کے بعد کوئی نیٹ فلکس سیریز دیکھنا ہوتی تھی۔ آج پہلی بار وہ گرینی کی باتوں کو کچھ غور سے سن رہی تھی، وہ بھی اس لیے کہ پہلی بار وہ اپنے ٹرم ٹیسٹ میں فیل ہوتے بچی تھی، جس کی وجہ سے اس کا دل ندامت سے بھر گیا۔ وہ اپنے دوست اور فیملی کا سامنا کیسے کرے گی جو اتنے ذہین ہے؟ یہ سوال آج اسے یہاں کھینچ لایا تھا۔ گرینی کے پہلو میں کامیابی ہونے اور دنیا میں کچھ کر دکھانے کی بھوک ہر انسان کی طرح اس کے اندر بھی نہ صرف موجود تھی بلکہ سر اٹھا کر اسے کوس رہی تھی۔ لہٰذا وہ اس ناکامی کو کامیابی میں بدلنا چاہتی تھی۔ وہ اس سفر کو روشنی کی رفتار کی مانند بڑی تیزی سے طے کرنا چاہتی تھی، مگر گرینی نے اسے ٹھہر جانے اور سہج سہج کر قدم رکھنے کی تلقین کر ڈالی۔ کچھ لمحے صدقے اور راستہ پکے ہوئے آم کی ٹوکری میں ڈالے لاؤنج میں داخل ہوئی۔ جو بھی آم پک چکا تھا سب توڑ کے لے آئی، اس نے ٹوکری زمین پر پٹکتے ہوئے بڑے فخریہ انداز میں کہا اور عجلت سے واپس کچن کی جانب بڑھ گئی۔ سارا محویت سے گرینی کو تکتی رہی۔ انہوں نے بڑی خاموشی سے ٹوکری سے ایک آم نکالا اور سائرہ کے چہرے کے سامنے کرتے ہوئے پوچھنے لگی، ایک آم کو پکنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ گرینی نے ہنوز آم اس کی آنکھوں کے سامنے جلاتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اسے پھول بننے سے لے کر پھل بننے تک عام طور پر 120 سے 150 دن درکار ہوتے ہیں۔ بے حد گمگین انداز۔ آم کی پختگی کا اندازہ کیسے ہوتا ہے؟ ان کا اگلا سوال مزید چونکانے والا تھا۔ پتہ نہیں۔ اس کی گردن ایک بار پھر دائیں بائیں مڑی۔ آم کی پختگی جاننے کے لیے کچھ سائنسی اور مشاہداتی عوامل کو اپنایا جاتا ہے، جیسے کہ آم کے کندوں کے مکمل ابھار کو دیکھنا، اس کی قسم کے مطابق اس کی شکل و صورت کو دیکھنا اور اس کے اندر شکر کی مقدار کو جانچنا۔ جب پھل میں مٹھاس یا شکر کی مقدار 10 سے 12 ڈگری برکس ہو تو ہی آم کا پھل برداشت کے قابل ہوتا ہے، اور اگر اس مرحلے پر آم کو درخت سے توڑ لیا جائے تو ہی پکنے پر آم کی تمام خصوصیات بہتر طور پر نمایاں ہوتی ہے۔ اتنا کہنے کے بعد گرینی نے ہاتھ میں پکڑ آم واپس ٹوکری میں ڈال دیا تھا۔ تبھی سارا نے لبو ہوتے جڑ سوال کیا، مگر اس کی مٹھاس کو کس طرح ناپا جاتا ہے؟ وہ اس بات پر کنفیوز سی نظر آ رہی تھی۔ اس کے لیے ریفریکٹومیٹر کا استعمال ہوتا ہے، جیسے یہ بآسانی دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کی پختگی کا معیار کیا ہے، نہ پختگی، درمیانی پختگی یا مکمل پختگی۔ انہوں نے جواب دے کر خاموشی سادھ لی، مگر اس خاموشی نے سارا کو پہلے سے بھی زیادہ غیر آرامدہ کر دیا تھا۔ مگر گرینی، آپ کو ایک دم سے آم کیسے یاد آ گئی؟ یہ معلومات اس کے لیے دلچسپ ضرور تھی، لیکن اس گفتگو کے دوران اسے کچھ بھی ہنگم سی لگی۔ کیونکہ آم کا درخت بالکل تمہاری پشت پر لگا۔ انہوں نے نیم مسکراہٹ سے ہاتھ کے اشارے سے شیشے کے گلاس کے اس پار لگے گھنے آم کے درخت کی جانب اس کی توجہ مبذول کروائی تو سارا نے گردن گھما کر اس ہرے بھرے گھنے درخت کو دیکھا، جس کی تناور شاخوں نے سارے آنگن کو ڈھانپ رکھا تھا۔ اس کی شاخیں باہیں پھیلائے ہولے سے گرم لو میں جھول رہی تھیں۔ فیصلہ تم نے کرنا ہے۔ تمہیں کیا بننا ہے؟ کتنا کامیاب ہونا ہے؟ آپ کو کتنا پختہ اور میٹھا بنانا ہے؟ اور اس کے لیے خود کو کتنی ڈگری پکانا ہے؟ آج ہی خود سے پوچھو، تم آم ہو یا آم؟ آم کے درخت نے ایسا افسوس آج پہلی بار اس پر طاری کیا تھا۔ وہ اس کے آنگن میں لگا درخت تھا جسے اس نے کبھی اس نہج پر نہیں دیکھا تھا، نہ یوں پرکھا تھا، اور نہ ہی اس کی چھاؤں، ٹھنڈک اور مٹھاس یوں محسوس کی تھی۔ اس کا چہرہ ایک دم روشن ہوا اور آنکھیں خوشی سے ٹمٹمانے لگی تھیں۔ وہ جذبات سے مغلوب گرینی سے لپٹ گئی، جو اس عام سے انسان کے لیے عام تھی، جن کی شخصیت میں مکمل پختگی تھی، جسے انہوں نے اپنی زندگی کے بچپن برس دے کر نہ جانے کتنی ڈگری ٹیمپریچر پر پکایا تھا۔ تب جا کر وہ یہ خوشبو، یہ مہک، یہ علم، یہ گیان، یہ عاجزی، یہ نرمی، یہ حلاوت، یہ مٹھاس، یہ محبت، یہ صبر اور یہ قربانی اپنی شخصیت میں گونج پائی تھی۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ ہم آج کی نسل کتنی جلد باز ہے، ہمیں کامیاب ہونے کی کتنی جلدی ہے۔ ہم ناپختگی کو مزید ٹیمپریچر دے کر مکمل پختگی میں بدلنا نہیں چاہتے، ہم شارٹ کٹ سے دنیا فتح کرنا چاہتے ہیں اور سوشل میڈیا سے راتوں رات وائرل ہو جانے کے طلبگار ہیں۔ ہم عام ہو کر خاص بننا چاہتے ہیں، لیکن ہمیں عام سے عام بننا ہے، وہ بھی مکمل پختہ۔ اور سائرہ کا احتساب کتنے سالوں تک جاری رہا تھا۔ وہ روز آم کے درخت تلے بیٹھ کر خود سے پوچھتی تھی کہ تم آم ہو یا آم؟ میں نیکسٹ ناول یا افسانہ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔